पाकिस्तान की तुम फिक्र नहीं करना। 26 नवंबर 2026 को दुनिया में एक ही अमीर मुल्क होगा जिसका नाम पाकिस्तान है, इंशाल्लाह। वादा रहा ये आपसे, ये ना हुआ। दोस्तों, अभी पिछली स्टोरीज ख़त्म नहीं हुई थी कि 8 मज़ीद पंजाबियों को कत्ल कर दिया गया है और इंशाल्लाह अब हम पत्थर के दौर में पहुंचाएंगे, ये जंग लगने दो। अच्छा, अमीर शाह 3 रोज़ा दौरा करके वापस दिल्ली पहुंच गए। वहाँ पे कोई कनक्लेव था, कोई इवेंट था जिसमें उन्होंने बलूचिस्तान का जिक्र कर डाला। इनको कहते हैं अनआइडेंटिफाइड गनमैन। ये कौन है, कहाँ से आते हैं, और ये आज सुबह का वाक़या है। क्या लड़ेंगे आप? यहाँ शाकिरा का कॉन्सर्ट हुआ, तुम खामोश रहे। यहाँ दुनिया के नहीं क्यों यार, हकीकत सुना करो, परेशान नहीं हो। वो काम ना किया करो जिससे मुंह छुपाना पड़े। अब पहले BLA बलूचिस्तान के अंदर मारती थी इनको, अब BLA ईरान के अंदर भी मारती है। और उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मकबूजा जम्मू और कश्मीर की बात करता है, पहले बलूचिस्तान को तो संभाल ले, वो उसे संभल नहीं पाता। अभी 4 दिन पहले फतवा दिया कि जी जिहाद वाजिब है, तो ठीक है जाइए। हाँ तो जाएंगे। रास्ता मैं बता देता हूँ, शाम का टिकट लीजिए दमिश्क, वहाँ पे जुलानी ब्रिगेड ऑलरेडी मौजूद है। आपको पता जो है कि आपकी ID कार्ड देख के आपको कत्ल कर दिया जाएगा, तो आप क्यों जाते हैं? शाम के अंदर 150 मुरब्बा किलोमीटर के ऊपर इसराइल की इस वक्त हाकमियत है। 40,000 फौजी मौजूद हैं। आपकी मुजाहिदीन की ब्रिगेड से सिर्फ 10 किलोमीटर के फासले पे खड़े, लड़िए। इसमें किसको क्या शक होना चाहिए कि बलूचिस्तान में तो भारत की बड़ी जबरदस्त इन्वॉल्वमेंट है। कौन सी जिहाद की बातें कर रहे हो? जो काम नहीं कर सकते वो नहीं करो, वरना सच्चाई तुम्हारे मुंह पे दे के मारेंगे। नमस्कार दोस्तों, कल 8 पंजाबी पाकिस्तानी को ईरान में अननोन लोगों ने ठोक दिया। एक तरफ जम्मू और कश्मीर में हमारी आर्मी फुल ऑन ऑपरेशन चला रही है, तो वहीं दूसरी तरफ BLA, TTP और अननोन गनमैन ने अपना एक अलग नेक्सस बना रखा है और आए दिन पाकिस्तानी आर्मी को ठोक रहे हैं। अभी हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जम्मू एंड कश्मीर का दौरा कर लौटे हैं, जहां उन्होंने बलूचिस्तान को लेकर एक स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि जो लोग कश्मीर लेने की बातें कर रहे हैं, वो लोग तो अपना ही देश नहीं बचा पा रहे। इस वक्त पाकिस्तानी आर्मी ने बलूचिस्तान के सारे बड़े बड़े लीडर्स को जेल में डाल दिया है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में बलूचिस्तान की हालत बहुत बदल चुकी है। बलूचिस्तान के लोग पाकिस्तान से आजादी मांग रहे थे और वो दिन अब ज्यादा दूर नहीं जब बलूचिस्तान आजाद होगा और एक नया देश बनेगा। इसी टॉपिक पर चलिए आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरी बात सुने आराम से। क्या लड़ेंगे आप? क्या आपने लड़ना किस चीज के ऊपर है? मैं आपको दिखाता हूं। ये फतवा है जी इमाम काबा का, जंग फितना है। इमाम काबा अब्दुर्रहमान अल सुदैस का, फलस्तीन जंग फितना है। अल्लाह के घर की आज़ादी की जंग अगर फितना है, वो मजलूम अगर ईमान वाले मारे जा रहे हैं, ये फितना है, तो तुम इंसान हो। यहाँ शाकिरा का कॉन्सर्ट हुआ, तुम खामोश रहे। यहाँ दुनिया के नहीं क्यों यार, हकीकत सुना करो, परेशान नहीं हो। वो काम ना किया करो जिससे मुंह छुपाना पड़े। अल्लाह की लानत आती है। सारी बातें तो कर रहे हैं ना। हाँ तो मैं वही बता रहा हूँ ना, मतलब ये फितना है। शाकिरा का मुजरा हलाल है। बात सुने, तकी उस्मानी साहब ने भी तो फतवा दिया है ना कि जाएं जाके जंग लड़े, निकल जाएं आप लोग सारे। क्यों बैठे हुए हैं यहाँ पर? दिया? मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने दिया। नहीं दिया क्या? आपने नहीं सुना? ये सुन लिया आपने, जो सुनने की बात है वो नहीं सुनी आपने। ये है उनका फतवा। पहला फतवा उनका आया 10/10/2023। ठीक है, ये सही अच्छा है। उसके बाद अप्रैल 2024 में 25 की इस्लामाबाद में कन्वेंशन मुनतकिद हुआ। वहां उन्होंने फतवा दिया जिहाद ठीक है वाजिब है। बिल्कुल बिल्कुल। अभी आज तक बता दो कोई एक गया हो तो क्यों नहीं गए? मैं तो यही पूछ रही हूं। उन्हीं से पूछो ना। ये फतवे दे के फलस्तीनियों को धोखा दिया। ठीक है, अच्छा चले। धोखा दिया, वो आज तक इंतजार कर रहे हैं। इवन के फलस्तीन की मसाजिद से ये ऐलान हो रहा है कि हम अब तक इंतजार कर रहे हैं, आप आए नहीं। जब वो एक जितनी शहादत है इसमें, इनसे मुंसलिक कोई एक सर दिखा दो लाके, एक सर। अभी ये डिबेट नहीं कर रही ना। अच्छा अब आपने फतवा दिया दोबारा, अभी 4 दिन पहले फतवा दिया कि जी जिहाद वाजिब है, तो ठीक है जाइए। हाँ तो जाएंगे। रास्ता मैं बता देता हूँ, शाम का टिकट लीजिए दमिश्क, वहाँ पे जुलानी ब्रिगेड ऑलरेडी मौजूद है। अच्छा जहाँ जुलानी मौजूद है ना, गोलान हाइट पे अब इसराइल मौजूद है। शाम के अंदर 150 मुरब्बा किलोमीटर के ऊपर इसराइल की इस वक्त हाकमियत है। 40,000 फौजी मौजूद हैं। आपकी मुजाहिदीन की ब्रिगेड से सिर्फ 10 किलोमीटर के फासले पे खड़े, लड़िए।
لڑ لیجئے. آپ تو وہاں بیٹھ کے بول لیں گے ہمارے چلے جائیں نا, آپ کی ڈیبیٹ نہ کریں نا. بات ہونی چاہیے, کھل کے ہوگی, جس کو آنا ہے آئے. یہ اگر فتوے دیے ہیں آپ نے تو عمل کر کے دکھائیے. اب ہم بتاتے ہیں آپ کو فتویٰ کیا ہے. پوری دنیا سے دہشت گردوں کی ٹرانسپورٹیشن شروع ہو رہی ہے جیلانی بریگیڈ میں بھرتی کی. وجہ کیا ہے؟ لبنان میں گھسانا ہے, عراق میں گھسانا ہے. کیوں گھسانا ہے؟ حزب اللہ کو اسرائیل نے مارنا ہے, ادھر سے جولانی بریگیڈ سے لے جا کے لڑنا ہے. یہ تو اسرائیل کو کندھوں پہ لا کے انہوں نے تو قبضے کرا دیے پورے شام پر. حقیقت مانو, لڑو نا. پھر سامنے ایک گولی چلائی ہے تم نے اسرائیل پہ. اسرائیل نے اندر گھس کے تمام شام کے ایئر کرافٹ تباہ کیے, جیٹ تباہ کیے, نیوی بیسز تباہ کی, نیول ہیڈ کوارٹر تباہ کیے. تمہاری آنکھوں کے سامنے کیے, تم نے خود کروائے. یہ تمہاری اگر ملکیت نہیں تھی چیزیں, بشار الاسد سے تمہیں مسئلہ تھا. آج میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں, سنیں غور سے. اکتوبر 2023 میں جب یہ جنگ شروع ہوئی ہے نا, تو شام پہ ریٹیلیشن جو ہے وہ سنیں. 18 ایرانین جنرلز اور کمانڈرز مارے گئے ہیں وہاں کے حملے پہ. سنیں, 1 اپریل 2024 کو بریگیڈیئر جنرل محمد رضا زائدی صاحب مارے گئے. ایرانین کونسل حاجی رحیمی صاحب مارے گئے. ایرانین کونسل جنرل سمیت 11 لوگ وہاں پہ شہید ہوئے اسرائیل کے حملے میں. 27 سپتمبر کو بریگیڈیئر جنرل عباس نیلوفر شاہنی مارے گئے. شام نے ریٹیلیٹ نہیں کیا اسرائیل پہ, ایران نے بھی ریٹیلیٹ نہیں کیا شام سے اسرائیل پہ. وجہ کیا تھی؟ بشار الاسد اور اس کے کمانڈر اس حق میں ہی نہیں تھے. وہ کہتے تھے یہ ایرانیوں کا اور اسرائیل کا مسئلہ ہے, ہم نہیں پڑھیں گے. بشار الاسد کے تمام کمانڈرز نے کہا ہم نہیں پڑھیں گے اس میں, یہ ایرانیوں کو ہی لڑنے دو. ایرانی اگر وہاں سے لڑتے تو کل کو یہ فضا ہوتی کہ شام کی سرزمین استعمال کر کے ایران اسرائیل سے جنگ لڑا ہے. ایک جگہ کہیں پر چھرے اور بغدے مارنے سے باز رہو گے. اچھا, بشار الاسد کی زندگی کی جو ضمانت دی گئی وہ اسی صورت میں دی گئی کہ ایران کو نکال دو یہاں سے. میں نے آپ کو بتایا انویژن سے پہلے 6 مہینے پہلے ایران کو خط لکھا گیا کہ یہاں سے نکل جاؤ. نکلنے کی وجہ کیا تھی؟ انٹرنلز کو بند کرنا, اس سپلائی کو بند کرنا, اس خوراک کو بند کرنا. تم جو اس میں ملوث تھے سب اس فلسطینیوں کے قاتل ہو. کیا تم احتجاج کر کے یہاں پہ باتیں کر رہے ہو؟ کون سی جہاد کی باتیں کر رہے ہو؟ جو کام نہیں کر سکتے وہ نہیں کرو, ورنہ سچائی تمہارے منہ پہ دے کے ماریں گے. اگر تم نے یہاں بیٹھ کے ان ممالک کے کردار بتائے جو فلسطینیوں کے قتل میں ملوث ہیں اور ان کو ان فلسطینیوں کا ہمدرد بتایا, سچائی اٹھا کے تمہارے منہ پہ ماری جائے گی. کر کے دیکھ لو. اچھا, اب آؤ نا سامنے بیٹھ کے ایک بار مناظرہ کرتے ہیں کہ کس کا کیا کردار ہے. آؤ بیٹھو. تمہارا حق تھا سب سے پہلے وہاں پہنچنا, تم آج تک نہ پہنچے, نہ تم پہنچو گے. جائیں گے نا, وہ ہو گیا نا. ارے ہو تو 2023 سے چل رہا ہے, کوئی ایسے ہو گیا. کون گیا؟ آپ بھی کہہ رہے ہیں نا کہ فل اسکیل وار. میری بات سنیں نا فیصل, آپ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ فل اسکیل جب وار آتی ہے نا تو پھر یہ سچویشن کے لیے. آپ نے تو وار کہیں لڑی نہیں. دوستو, ابھی پچھلی سٹوریز ختم نہیں ہوئی تھی کہ 8 مزید پنجابیوں کو قتل کر دیا گیا ہے, اور جو قتل بھی کیا گیا ہے اگر دیکھا جائے تو وہ ایران کے اندر کیا گیا ہے. یہ ایک آپ سمجھ لیں کہ بڑی تشویشناک قسم کی سچویشن ہے کہ آئے روز. اور یہ ایران کا ایک صوبہ ہے, ایران جو سیستان اینڈ بلوچستان, جسے آپ سمجھ لیں کہ دے آر آل ایڈجسٹنٹ ہیں, اور افغانستان کے بارڈر کے بالکل قریب. یہ ان کو کہتے ہیں ان آئیڈینٹیفائڈ گن مین. یہ کون ہے, کہاں سے آتے ہیں؟ اور یہ آج صبح کا واقعہ ہے. ایک ولیج ہے, اس میں وہاں پہ یہ 8 لوگوں کو قتل کر دیا گیا. اور یہ آپ کو پتہ کون تھے؟ یہ بیسیکلی وکٹمز تھے. یہ آپ سمجھ لیں کہ مکینکس تھے, کار مکینکس تھے, جن کی آئیڈینٹی چیک کی گئی. اور یہ جو مکینک جو جسے کہہ لیں کہ جو ورک شاپ تھی, ریپیئر شاپ تھی, انہوں نے جب دیکھا کہ یہ 5 پنجابی ہیں, انہوں نے ان کو گولیاں مار دی. اور یہ ایک علاقہ ہے مہرستان, یہ ایران پاکستان بارڈر کے اوپر ہے. یہاں پہ کافی دیر سے بہت ساری ہم نے اسمگلنگ کے واقعات بھی سنتے ہیں, بارڈر کلیشز بھی ہوتے ہیں, شوٹنگز بھی ہوتی ہیں, بہت کچھ ہوتا ہے یہاں پہ. اب پہلے BLA بلوچستان کے اندر مارتی تھی ان کو, اب BLA ایران کے اندر بھی مارتی ہے. تو جو پاکستان نے لاسٹ ٹائم ایران پہ حملہ جب ہوا تھا تو اس وقت BLA کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا تھا. تو جب BLA کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا تو ایران نے خود کہا تھا کہ they were non-Iranians who have been targeted. اب پاکستان کا پرابلم یہ ہے کہ اگر پاکستان ان پہ حملہ کرتا ہے,
ان پہ اٹیک کرتا ہے تو ایران کہے گا ہماری سوورینٹی وائلیٹ ہوتی ہے. اگر نہیں کرتا تو کیا ایران ان لوگوں کو پکڑ کے ہمارے حوالے کرے گا؟ بالکل نہیں کرے گا. اب پاکستانی ورکر جو ہیں وہ ایران پاکستان بارڈر کے ارد گرد پائے جاتے ہیں. میں تو بڑی دیر سے کہہ رہا ہوں کہ پنجابیوں کو وہاں جانے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ کا تک کیا بنتا ہے وہاں جانا کا؟ آپ کو پتہ جو ہے کہ آپ کی آئی ڈی کارڈ دیکھ کے آپ کو قتل کر دیا جائے گا، تو آپ کیوں جاتے ہیں؟ یہ بی ایل اے واقعی چاہتی ہے کہ بلوچستان اور پنجاب کے درمیان لڑائیاں ہوں. یہ چاہتی ہے کہ جب بلوچی جائیں پنجاب کے اندر تو ان کو حملے کیے جائیں ان کے اوپر. پر پنجاب کے لوگ کبھی بھی اپنے بلوچ بھائیوں کے اوپر حملہ نہیں کر سکتے، وہ ہمارے بھائی ہیں.